At-Tawbah, cassette number 3. صلاتك سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أمر تعالى رسوله صلى الله عليه وسلم بأن يأخذ من أموالهم صدقة يطهرهم ويزكيهم بها فهذا عام وإن أعاد بعضهم الزمير في أموالهم إذ الذين اعترفوا بذنوبهم وخلطوا عملا صالحا وآخر سيئا ولهذا اعتقد بعض مانعي الزكاة من أحياء الأرض أن دفع الزكاة إلى الإمام لا يكون وإنما كان هذا خاصا بالرسول صلى الله عليه وسلم ولهذا احتجوا بقوله تبارك وتعالى خذ من أموالهم صدقة أبو فصل رحمة الله عليه سورة توبة کی ان آیات مبارکہ کی تفصیل بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک وتعالى نے اپنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا خود والم صدا قطن کے ان کے معلوم سے زکوٰۃ وصول فرمائیں جو تشہیر ہوں کی اس سے ان کو پاک فرمائیں ان کا تزکیہ فرمائیں اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں وَحَاذَا آمٌ یہ حکم عام ہے قیامت تک کے لیے وَإِنْ أَعَادَ بعض علماء فرماتے ہیں کہ اس کا ضمیر جو ہے اموالہم کا ضمیر ان لوگوں کی طرف راجی ہے جن کا ذکر پچھلی آیات میں آیا ہے وَآخَرُونَ اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا ولہذا اعتقد بعض مانعی الزکاۃ اس لیے بعض لوگ جنہوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا تھا انہوں نے اسی لیے اس چیز کو ذریعہ بنایا ہیلا بنایا کہ اب ہم امام کو خلیفے کو زکوٰۃ نہیں دیں گے وانما کان ھذا خاصا بالرسول صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ حکم جو ہے حضور پاک کے لیے خاص تھا اللہ پاک نے حضور کو حکم دیا تاکہ خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بها وصلی علیہم ان صلاتك سكن لهم والله سميع عليم وقد رد عليهم هذا التعبير والفهم الفاسد ابو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وسائر الصحابه وقاتلوهم حتى ادوا الزكاه الى الخليفه كما كانوا يؤدونها الى رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى قال الصديق رضي الله تعالى عنه والله لو بنوني علاقا وفي رواية عقالا كانوا يؤدونه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لو قاتلنهم على منعه اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ ان کی اس تعویل ان کے اس غلط گمان کو رد کیا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور صحابہ نے اور سیدنا ابو بکر نے صحابہ کے ساتھ مل کے حکم کیا قتال کا حتیٰ ادوا الزکاۃ حتیٰ کہ وہ راضی ہوئے کہ زکوٰۃ خلیفے کو ادا کریں گے کما کانوا یؤدونا جیسے حضور کے زمانے میں ادا کرتے تھے حتیٰ کہ سیدنا صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا واللہ لو منعونی اناکن خدا کی قسم ہے کہ اگر انہوں نے کوئی ایک اونٹنی یا لفظ آیا ہے منعونی اکالن کہ اگر اونٹ نہیں بلکہ اونٹ کی رسی بھی دیتے تھے
اگر انکار کیا جیسے کہ حضور کے زمانے میں دیتے تھے لَأُقَاتِلَنَّهُمْ عَلَى مَنِهِ ان کے زکوٰۃ منع کرنے پر میں ان سے قتال کروں گا ان سے جہاد کروں گا. تو اب ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا ہے کہ میرے محبوب آپ ان سے زکوٰۃ لیں اور ان کو پاک. تو اس بات میں یاد رکھیں کہ علماء رحمت اللہ علیہم یہاں ایک سوال ہے کہ جیسے پچھلی آیات میں آپ پڑھ چکے ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کا عمل صالح بھی ہیں اور کچھ عمل غلط بھی, جب انہوں نے توبہ کر لی تو اللہ تبارک و تعالی توبہ کرنے والوں کو معاف فرما دے. ایک بات کو سمجھیں, کیونکہ جب تک سوال سمجھ نہ آئے تو واضح بات ہے کہ جواب سمجھ نہیں آتا. اور توبہ کے بارے میں کئی احادیث مبارک میں یہ بات موجود ہے کہ اگر بندہ چاہے گناہوں میں ڈوب گیا ہے, چاہے گناہوں سے اس کی زمین بھر گئی ہے, لیکن سچے دل سے اور شروط کے مطابق جب اللہ کے دروازے میں توبہ کرتا ہے تو اللہ اس کی توبہ قبول فرماتے ہیں اور گناہ معاف فرما دیتے ہیں, بلکہ ایسے ہو جاتا ہے گویا کہ گناہ تھا ہی نہیں. لیکن توبہ کے لیے یاد رکھیں کہ تین شرطیں ہیں. اور دیکھو نا, جیسے نماز کے لیے وضو شرط, پاکی شرط. اگر نعوذ باللہ کوئی بندہ وضو نہ کرے, طہارت حاصل نہ کرے, اور وہ نماز بڑے خشوع سے خضوع سے ادا کرے تو نماز نہیں ہو. اسی طرح اگر کوئی بندہ وضو بھی بڑا اچھی طرح کرے ماشاءاللہ, نماز بھی بڑی خشوع سے خضوع سے ماشاءاللہ پڑھے, لیکن توجہ قبلے کی طرف نہیں ہے, رخ پھیر کے کھڑا ہے, تب بھی نماز نہیں. ایک مسئلہ سمجھ لیں, یعنی نماز کے لیے بھی شروط و ارکان ہیں, اسی طرح زکوٰۃ کے لیے بھی شروط و ارکان ہیں, اسی طرح حج کے لیے بھی شروط و ارکان ہیں. اگر بندہ عمل نہ کرے, سارے کام کرے, عرفات نہ جائے, حج نہیں ہو. عمرے میں آیا ہے ماشاءاللہ, احرام باندھے, نیت کرے, صفا دوڑے, طواف نہ کرے, عمرہ نہیں ہو. اسی طرح توبہ کے بھی شرطیں ہیں, اور وہ تین شرطیں ہیں توبہ کی. اگر یہ تین نہ ہو تو توبہ قبول نہیں ہو. اس لیے ہمیشہ یاد کر, سب سے پہلی شرط جو قرآن و حدیث کی روشنی میں ہے وہ یہ ہے کہ وہ آدمی اپنے اس گناہوں پہ ندامت حاصل ہو کہ بھئی میں نے بہت غلط. نمبر دو, اس گناہ کو فوراً چھوڑ دے جس گناہ میں مبتلا ہے. جب ندامت ہو گئی تو ندامت کا معنی ہی یہ ہوتا ہے کہ اس گناہ میں قائم نہ رہے, لگا نہ رہے, چھوڑ دے. تو تیسری بات یہ ہے کہ اس گناہ کو آئندہ نہ کرنے کا عزم کرے کہ میں آئندہ کبھی یہ گناہ نہیں کروں. اس کا معنی ہے توبہ. توبہ کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ آدمی زبان سے کہے یا اللہ میری توبہ, یا اللہ میری توبہ, یا اللہ میری, ایک ایک لاکھ توبہ, کروڑ توبہ, کوئی دس کروڑ خرب توبہ, اس کا کوئی فائدہ نہیں. بلکہ یہ جو ہم توبہ کرتے ہیں نا, اللہ معاف فرمائے, علماء نے فرمایا ہے کہ توبتنا یحتاج الی التوبت, ہماری توبہ تو محتاج ہے کہ ہم اس کے بارے میں جو غلطی کریں پھر توبہ کریں, کہیں پکڑے نہ جائیں اللہ کے دربار. کہ آدمی اسی طرح گناہ پہ, اس کے دل میں گناہ موجود ہے, عزم موجود ہے, ویسے کہہ رہا اللہ بھی ہماری توبہ میں, پتا ہے کہ ابھی باہر نکل کے حرم سے میں سگریٹ لگاؤں گا, ڈبی جیب میں ہے, ایسے توبہ کر رہے اللہ میری چھوٹے گناہوں سے, بڑے گناہوں سے, سارے گناہوں سے. وہ گناہ تو جیب میں رکھا ہوا ہے, توبہ اس بات کی. تو یہ اللہ سے نعوذ باللہ استہزاء ہے, اللہ سے مذاق ہے, اور اللہ کے قہر کو دعوت دینا. توبہ کا معنی ہی یہ ہوتا ہے کہ جیسے بڑے بڑے محدثین, بڑے بڑے علماء, اولیاء اللہ کے بارے میں واقع آتا ہے, ایک بہت بڑے مرتبے کے آدمی ہیں جن کو اللہ نے پھر وہ مقام دیا ہے کہ وہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے بھی استاد ہیں.
اور وہ امیر المومنین ہے, یعنی حدیث میں اللہ نے ان کو بادشاہ بنایا, اور ان کی ابتدائی زندگی یہ ہے, اللہ رحمت فرمائے, کہ وہ عورتوں میں اور ان چیزوں میں کھوئے ہوئے تھے. اور ایک رات جو ہے اللہ معاف فرمائے, کسی عورت کے وعدے پہ انہوں نے جانا تھا, اور اس کے گھر کے دیوار پہ چھپ کے بیٹھے ہوئے تھے کہ بھی لوگ اچھی طرح سو جائیں, تسلی ہو جائے کہ اس کے گھر والے سو گئے ہیں, اور پھر وہ عورت جو ہے اشارہ کرے گی بھی ہاں گھر والے سو گئے, آ جاؤ تو میں اس کے گھر میں اتر جاؤں گا. اور ساتھ اتفاق سے مسجد تھی, اور ایک آدمی وہاں کھڑا ہے اور رات کو رو رو کے اللہ کا قرآن پڑھ رہا ہے اور تہجد پڑھ رہا ہے, اور اسی آیت میں اس نے یہ آیت پڑھی کہ الم یعنی للذین آمنوا, کہ کیا وقت نہیں پہنچ گیا بندوں کے لیے, ایمان والوں کے لیے, وہ اللہ کے دروازے پہ جھک جائیں اور توبہ کریں. وہ دیوار پہ بیٹھے بیٹھے کود گئے مسجد میں, کہا آن الوقت, آ گیا وقت, بس میری توبہ. بس یہ آیت جو تھی بس دل کو لگ گئی, ایک آیت جو دل کو لگی وہ سیدھے مسجد میں آ گئے. انہوں نے کہا اللہ میاں آ گیا وقت, بس میری توبہ ہے, اور ایسی توبہ کی کہ اللہ پاک نے پھر ان کو وہ مقام عطا فرمایا کہ بڑے بڑے محدث ان کے شاگرد بن گئے. اسی لیے حدیث مبارک کے جو لفظ ہیں اس پہ غور کریں, حضور نے فرمایا, میرے آقا نے فرمایا, سرکار کائنات نے فرمایا کہ التائب من الذنب کم لا ذنب له, گناہ سے توبہ کرنے والا ایسے ہو جاتا ہے جیسے گناہ ہے ہی نہیں. ایک تو ہے نا کہ جی معافی مل جائے, اللہ فرماتے مٹا دو, لکھو ہی نا میرے بندے کے دفتر میں, بس ختم کر دو, گویا تھا ہی نہیں, کیا ہی نہیں تھا میرے بندے نے. اور توبہ اللہ کو اتنی محبوب ہے کہ صحیح حدیث مبارک میں لفظ ہیں, اللہ افرح بتوبت عبد, اللہ خوش ہوتے ہیں جب بندہ توبہ کرتا ہے. جب بندہ اپنے گناہوں کو چھوڑتا ہے, سچے دل سے توبہ کرتا ہے, اللہ خوش ہوتے ہیں. اور ایک حدیث مبارک میں یہ لفظ ہے, اللہ فرماتے ہیں ملائکہ حاضر یا رب الجلیل, فرمایا دیکھو میرا بندہ رو رو کے توبہ کر رہا ہے, علم عبدی ان لہ رب یغفر الذنوب, میرے بندے کو پتہ لگ گیا ہے کہ میرا بھی کوئی مالک ہے جو میرے گناہ معاف کر دے گا. میرے بندے گواہ ہو جاؤ میں نے اپنے بندے کو معاف کر دیا. 70 سال زندگی گناہ میں گزر جائے, شرک میں گزر جائے, بدعات میں گزر جائے, قبروں پہ منتیں ماننے میں, چڑھاوے چڑھانے میں گزر جائے, ظلمات و اندھیروں میں گزر جائے, اور ایک دفعہ اللہ کے دروازے پہ گر جائے, اللہ فرماتے میرا بندہ سارے گناہ تیرے معاف ہو گئے. اور توبہ اللہ کو اتنی پسند ہے کہ اگر قومیں دنیا میں گناہ کر کے توبہ نہ کریں, اللہ فرماتے میں اور بندے پیدا کر دوں, کیونکہ جہاں اللہ کی شان ہے رحمت کی, جہاں اللہ کی شان ہے کہ غفار ہے, ستار العیوب ہے, غفار الذنوب ہے, تو کوئی مانگے گا معافی تو معافی دیں گے نا, وہ گناہ ہوگا توبہ کرے گا تو معافی ملے گی نا. اسی لیے کسی بزرگ نے فارسی میں کہا ہے اور بڑی اچھی بات کی ہے کہ گر گبرو کافرو مشرکو بت پرستی بازا بازا, اگر ہزار بار توبہ شکستی بازا, کہ اگر تم نے توبہ کی پھر توڑ دی, توبہ کی پھر توڑ دی, پھر بھی باز آ جاؤ, ابھی دروازہ کھلا ہوا ہے توبہ کا. اسی لیے علماء نے فرمایا ہے کہ قرآن میں جو آیت آتی ہے نا مومنین کی صفت میں, اس میں ایک یہ بھی صفت ہے کہ ھذا ما توعدون لکل اواب حفیظ,
اللہ فرمائیں گے یہ جنت کا جو وعدہ ہے نا کن کے لیے؟ اوابن، رجوع کرنے والے، کیا مانا؟ گناہ کر کے توبہ کرنے والے، پھر گناہ کر کے پھر لوٹنے والے. فرمائیں جو اللہ پاک فرماتے ہیں اپنے گناہوں سے لوٹ آتا ہے، توبہ کرتا ہے، پھر غلطی ہوگی پھر توبہ کرتا ہے، اور میرے حدود کی حفاظت کرنے والا ہے اس کے لیے یہ جنت ہے. اس لیے دعا کریں کہ اللہ ہم سب کو سچی توبہ نصیب کر دے. مسلمانوں، اللہ کے دروازے پہ گر جاؤ، اللہ کے دروازے پہ راضی کرنے کے لیے گر جاؤ، اللہ کو منا لو. یہ جو بندے کو منانے کے لیے کتنی منتیں کرتے ہو، برادری لے کے جاتے ہو، رشتہ داروں کو لے کے جاتے ہو، قبیلے کو لے کے جاتے ہو، اس کے دوستوں کو لے کے جاتے ہو، اور ہاتھ باندھتے ہو، گلے میں کپڑا ڈالتے ہو، اس کے پاؤں پہ گر جاتے ہو، وہ ٹھوکرے مارتا ہے، تم بار بار جاتے ہو، اور مولا تو کہتے ہو بس صرف ایک دفعہ رو کے توبہ کر، میں راضی ہوں. لیکن شرط یہ ہے کہ توبہ میں وہ تینوں شرطیں پائی جائیں، یعنی ندامت ہو، گناہ کو فوراً چھوڑ دے، اور اس گناہ میں دوبارہ نہ لوٹنے کا پکا عزم کرے. لیکن انسان ہے، ٹوٹ گیا، غلطی ہو گئی، پھر توبہ کرے. اب مسئلہ سمجھیں، قرآن کی اس آیت کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ جب اللہ نے ان کا ذکر فرما دیا تھا کہ وہ توبہ کریں گے، جب توبہ کر دی، ان کے گناہ تو معاف ہو گئے، پھر ان کو زکات لے کے پاک کرنے کا کیا مطلب؟ وہ تو توبہ سے پاک ہو گئے. یعنی جب وہ توبہ سے پاک ہو گئے ہیں، ان کے گناہ معاف ہو گئے، تو اب اللہ فرما دیں گے ان سے زکات دو لو اور ان کو پاک کرو. پاک تو اس کو کیا جاتا ہے کہ جس میں کوئی پہلو ابھی موجود ہو، وہ تو پاک ہیں گناہوں سے، وہ توبہ کر لی، اور توبہ بھی ایسی کر لی کہ ہماری توبہ کا تو پتہ کوئی نہیں، ان کی تو توبہ ایسے قبول ہوئی کہ اللہ پاک نے اپنے نبی کو خود خبر دی کہ ان کی توبہ ہم نے قبول کر لی ہے، ان کو چھوڑ دیں ہم ستونوں کے ساتھ. اچھا، اور حضرت سیدنا ابی لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے صحابی ہیں، انہوں نے تو جناب توبہ کے بعد بھی ایسا ناز کیا. حضور نے جب پیغام بھیجا کہ بھی ہو جو ستون اسے بندے ہوئے ہیں سب چھوڑ دو، توبہ قبول ہو گئے، اس نے کہا جی میں کھڑا رہوں گا، حضور مجھے خود آگے چھوڑیں. حضور پاک کو عرض کیا گیا، حضور وہ تو نہیں آتا، وہ دوسری طرح بندہ کھڑا ہے. حضور نے فرمایا کیوں؟ اللہ نے توبہ قبول کر لی ہے. انہوں نے کہا نہیں حضور، وہ کہتا ہے کہ حضور اپنے ہاتھ سے مجھے چھوڑے. حضور نے فرمایا اچھا ٹھیک ہے، لیکن حضور گھر چلے گئے، اور صبح کی نماز کے لیے جب حضور تشریف لے آئے تو پھر اپنے ہاتھ سے کھولا. تو جن کی توبہ ایسی ہے کہ اللہ نے توبہ کی منظوری کی خبر دے دی، جیسے اللہ نے آدم علیہ السلام کو ان کی توبہ کی قبولیت کی خبر دے دی کہ آدم و حوا بس تمہاری توبہ قبول ہے، معاف کر دیا. اور یہ بھی دیکھ لو کہ جب اللہ پاک راضی ہوتا ہے نا، جب اپنے بندوں سے راضی ہو جاتے ہیں نا، تو معافی مانگنے کے طریقے بھی خود بتلا دیتے ہیں، ایسا کر لو تو میں راضی ہو جاؤں. اللہ قرآن میں کہتے ہیں فَتَلَقَّى آدَمُ مِن رَبِّهِ بِكَلِمَاتٍ، اللہ نے خود کلمات سکھائے کہ آدم حوا اب معافی مانگنی ہے، بس اس طرح مانگو. یعنی درخواست لکھنا بھی خود سکھا رہے ہیں، معافی دینے پہ راضی جو ہو گئے. تو اب جب صحابہ پاک ہو گئے تو زکات لے کے پھر پاک کرنے کا کیا مطلب؟ تو اس کے دو جواب دیے ہیں علماء. ایک جواب تو یہ یاد رکھیں کہ توبہ سے ان کے بدن کی پاکی ہو گئی، اور زکات سے ان کے اموال کی پاکی ہو گئی، تو اب دونوں پاکیاں ہو گئی. ایک تو ہے نا بدن پاک ہو گیا، ایک ہے مال بھی تو پاک ہو نا. اور بعض علماء نے فرمایا ہے کہ آدمی مثلا خدا نہ کرے کوئی نجاست لگ گئی، پلیدی لگ گئی، پانی بہا لیا، صاف ہو گیا، لیکن کچھ نہ کچھ اثر باقی رہ جاتا ہے، کچھ نہ کچھ تھوڑا سا اثر. اب دیکھیں نا جی، آپ کے ہاتھ میں صرف مٹی کا تیل بھی چھڑک دیں
تو آپ اس کے بعد صابن سے بھی ہاتھ دھو لیں پھر بھی بو رہ جاتی ہے. تو اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ میرا محبوب ان کی توبہ تو ہم نے قبول کر لی ہے, لیکن وہ جو غلطی کرنے سے تھوڑی بہت میل کا دورت باقی رہ گئی ہے نا, وہ ان کو کہو کہ خیرات کریں, صدقات کریں تاکہ وہ بھی پاک ہو جائیں. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ان کو یہ حکم دیا اور اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم. اور اسی میں ہمیں یہ بات بھی سمجھ آ گئی کہ صدقہ دینے سے اللہ تبارک و تعالی کے نص قطعی میں ہے کہ ہمارا مال جو ہے وہ پاک ہو جائے. اور جب پاک مال پیٹ میں جائے گا تو اعمال صالحہ کی توفیق ہوگی. ہمیشہ یاد رکھو, جب اندر حرام جائے تو گناہوں پہ ابھارتا ہے, اندر حلال جائے تو نیکی پہ ابھارتا ہے, اندر حلال جائے تو اولادیں صالح پیدا ہوتی ہیں, اور اندر حرام جائے تو اولادیں نافرمان اور بے حیا پیدا ہوتی ہیں. اگر آدمی کے اندر حلال جائے تو دعائیں قبول ہوتی ہیں, اگر پیٹ میں حرام جائے تو دعا منظور ہی نہیں ہوتی, لاکھ ٹکریں مارتے رہو. دعائیں منظور کرنے کے لیے لوگ پریشان ہوتے ہیں نا, جی کوئی وظیفہ کوئی عمل بتائیں, دعا نہیں منظور ہو رہی. یہ تو تمہارے اپنے ہاتھ میں ہے کہ اپنا کھانا حلال کر لو, رزق حلال کر لو, لباس حلال کر لو, حرام کو اندر نہ آنے دو, نظر رکھو اپنی آمدنی پہ اپنے اخراجات پہ کہ کوئی چیز حرام تو نہیں آئی. اتنی احتیاط کرتے تھے اگلے لوگ کہ حضرت امام ابی حنیفہ رحمت اللہ علیہ بڑے تاجر بھی تھے, ان کا کپڑے کا بہت بڑا کاروبار تھا. تو ایک دن اپنے مستودع میں سٹور میں دکان پہ تشریف لائے مال کو چیک کرنے کے لیے, تو ایک تھان میں کسی جگہ پہ کچھ کپڑے میں نقص تھا. ہوتا ہے نا جیسے اب بھی ہوتا ہے, مثلا 30 گز کا تھان ہے کہیں درمیان میں کوئی داغ آ گیا, کوئی سلائی رہ گئی, کوئی دھاگا طول عرض میں رہ گیا. تو جب وہ عیب دیکھا تو امام صاحب نے فرمایا اپنے اس ملازم سے کہ خبردار, جب یہ کپڑا بیچو تو جو خریدار ہے اس کو یہ عیب دکھا دینا, یہ شرط ہے اسلام میں کہ اگر آپ کی چیز جو بیچ رہے ہیں اس میں کوئی نقص ہے تو آپ بتا دیں اس کو کہ بابا اس میں یہ خرابی ہے. اور آج تو مسلمان کہتے ہیں اسی کنویں ماشاء اللہ کے 2-3 دن دودھ نہ نکالا, لینے والا آیا تو ماشاء اللہ گائے 10 شیر دودھ دے رہی ہے, وہ لے کے گیا تو دوسرے دن 1 شیر پہ آ گئی. آج کل تو مسلمان یوں تجارت کرتا ہے کہ دکھانے کے دانت اور ہیں اور کھانے کے اور ہیں, اپنے حلال کو حرام کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالی کا حکم ہے کہ خبردار یہ بیع الغرر جو ہے حرام ہے. حضور کا ایک موٹا فلسفہ ہے کہ لا ضرر ولا ضرار, کہ جب لین دین کرو نہ خود نقصان اٹھاؤ نہ کسی کو نقصان دو, کھلی بات کرو کہ بھائی یہ ہے نا کہ اس میں یہ بات یہ پیج نکلا ہوا ہے, بالکل واضح بات, لینا ہے لے لو نہیں لینا ہے. امام صاحب فرما گئے, اور اس کے بعد جب سال گزر گیا حساب ہو گیا, امام صاحب نے پوچھا دکاندار سے اپنے ملازم سے کہ بھائی وہ میں نے ایک کپڑا تمہیں بتایا تھا کیا ہوا اس کا؟ اس نے کہا حضرت سچی بات یہ ہے کہ وہ تو بس وہ بکنے میں مال کے ساتھ بک گیا, مجھے دماغ میں بھی نہیں رہا اور میں نے کسی کو بتایا بھی نہیں, وہ جو تھوک کا حساب سے کپڑے نکلے وہ بھی نکل گیا. تو آپ نے فرمایا کل نفع کتنا آیا ہے؟ تو اس نے کہا کہ 10,000 درہم. فرمایا سارا خیرات کر دو, میرے گھر میں مشتبہ مال نہ لے آؤ. تمام شبہ تو پڑ گیا نا, اندر مال مل گیا نا شبہ والا. محلے میں بکری چوری ہو گئی, امام صاحب سارے لوگوں کو بلا رہے ہیں, بکری کی عمر کتنی ہوتی ہے؟ انہوں نے کہا حضرت خیریت ہے, بکریوں کی عمر پوچھنے کی کیا ضرورت ہے؟ پر میں یار ہمارے محلے میں بکری چوری ہو گئی, کہیں وہی چوری والا مال ریبے ہو کے دکان پہ بک رہا ہو تو میں کیسے کھاؤں, تو ہم کھانا چھوڑ دیں گے یا پھر اپنی ذبح کریں گے.
اور آج جو ہے نا جی اگر ٹھنڈے دل سے ناراض نہ ہوں تو جتنے تقریباً ہمارے مسلمان ملک ہیں نا جی ان میں الا قلیل اللہ ہمارے حال پہ رحمت کرے اکثر بے شرا حرام ہے. شریعت میں باغ بیچنا باغ کا پھل بیچنا ثمر بیچنا کھجور ہے آم ہے جو چیز ہے جب تک کہ پھل ظاہر ہو کے لگ نہ جائے بیچنا حرام ہے. اور ہم تو 5 سال کا باغ کٹھے بیچ دیتے ہیں یہ کہاں حلال رہا. اچھا اسی لیے فقہا نے لکھا ہے کہ جب باغ کی بے حرام ہے تو وہ فروٹ چاہے کسی شکل میں دوسری جگہ بک رہا ہے اس کا خریدنا بھی حرام. آپ اندازہ کریں ہم حلال کھا رہے ہیں. میں تو ہمیشہ اپنے لوگوں سے روتا رہتا ہوں لیکن ہم فقیروں کی بات کون سنتا ہے, ہم مولوی لوگوں کی بات کون سنتا ہے کہ اب تو حج کرنا بھی ہمیں مشکل ہو گیا ہے کہ حج کے پیسے جو بینکوں میں ڈالے جاتے ہیں اس پہ کیا سود جو آتا ہے وہ کون لیتا ہے. ایک دفعہ میں نے پڑھا تھا وضاحت کہ جی ہم سود نہیں لیتے ہم یہ نہیں کرتے ہم وہ نہیں کرتے لیکن بالکل جھوٹی بات ہے ان پہ باقاعدہ سود لیا جاتا ہے کیونکہ پیسے داخل ہو جاتے ہیں نا 6 مہینے پہلے. اب ہر حاجی نے 1 لاکھ داخل کیا اور 1,20,000 حاجی ہے تو کتنے پیسے بن گئے اور ان کا 6 مہینے کا سود بنا لے. آج کل تو دن کا سود ہوتا ہے 6 مہینے تو بڑی مدت ہے. آج کل جو سودی کاروبار ہے وہ یعنی ایک دن کے لیے بھی سود ہے گھنٹوں کے لیے بھی سود ہے. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ تمام بینکوں کا اصول ہوتا ہے کہ 12 بجے کے بعد تمہیں پیسے نہیں دیں گے, کہہ دیں گے جی کیش بند لیں گے دیں گے نہیں. اور صبح پھر 7 بجے جب بینک کھلے گا تو پھر دیں گے. وجہ کیا ہے یہ سٹا کھیلتے ہیں کہ شام کو جتنے پیسے ان کے پاس 12 بجے تک جمع ہو گئے ان نے بیٹھے بیٹھے ٹریکس پہ فیکس پہ ٹیلی فون پہ بڑے بینکوں سے بزنس کر لی. پیسے یہی پڑے رہیں گے لیکن ان کے ہو گئے. اور صبح تک جو کچھ ملنا تھا مل گیا یا کم ہو گیا جو نفع لینا تھا لے لیا 7 بجے پھر کھول دیا کام شروع ہو گیا. کیونکہ یہ ساری یہودیت ہے تمام بینکنگ کا سسٹم جو ہے یہ نظام جو ہے صہیونیت کا ہے یہودیت کا ہے اور تمام عالم کے بینکوں پہ کنٹرول جو ہے یعنی اس وقت اقتصادی لیور جو ہے وہ یہودی کے ہاتھ میں. جب چاہے جس کو چاہے نچا دے, جب چاہے جس وقت چاہے جس ملک کو چاہے اسی وقت ہلا ڈالے کیونکہ سارا زور تو بندے کا پیسے پہ ہوتا ہے نا. گھر میں روٹی نہ ہو تو پھر کیا, ایک منٹ میں سونا چڑھ جائے گا ایک منٹ میں گر جائے گا. جب انہوں نے بیچنا ہو مہنگا کر دیں گے, لینا ہو تو سستا کر دیں گے. تو اس لیے سب سے پہلی بات یاد رکھیں اللہ کے بندے اللہ توفیق دے نا تو سال کا حساب کر کے زکات دے دیا کرو. زکات دینے میں بڑے فائدے ہیں. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ تمہارے اسی لیے یاد رکھ رہے کہ اللہ کے نبی پہ زکات لینا حلال نہیں, آل رسول پہ زکات لینا حلال نہیں, آل علی پہ زکات لینا حلال نہیں, آل جعفر پہ زکات لینا حلال نہیں. اللہ کے نبی کے لیے یہ چیز اللہ نے فرمایا تو میں رہے لوگوں کو پاک کر رہے ہیں, میرا نبی اتنی بلند شان ہے کہ لوگوں کی محل کا پیسہ لے. اس لیے صحیح حدیث میں ہے کہ سیدنا حسن اور سیدنا حسین رضی اللہ عنہما چھوٹے بچے تھے اور حضور کے سامنے کچھ صدقہ کی خیرات کی کھجوروں کا ڈھیر لگا ہوا تھا. دونوں جو دوڑتے آئے نا بچے تھے حضور کی خدمت میں آ رہے تھے تو آگے دیکھا کھجوریں پڑی ہیں تو جلدی جلدی کھجور اٹھا کے منہ میں ڈال لی. بچے کا کام ہے چھوٹے بچے ہیں تو حضور پاک نے دونوں کو پکڑ لیا اور بالکل یہاں سے پکڑ لیا کخن کخن باہر نکالو باہر نکالو, یہ تو میل ہے یہ تو صدقے کا مال ہے.
اور انگلی ڈال کے حضور نے نکالا. اور آج ہماری زکاتیں ساری قریشی اور سید کھا جاتے ہیں, لینے والے ہی پیر ہیں, جن کے لیے لینا حرام ہے اور جن کو دینا بھی حرام ہے. اب اس کا کیا کریں گے آپ؟ یہ اوساخ الناس ہے. اس لیے حضرت سلمان الفارسی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے راہبوں نے بتایا تھا کہ جب وہ نبی پیدا ہوگا جس کا نام محمد مصطفیٰ ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم, مولد مکہ ہوگا, مقام ہجرت مدینہ ہوگا, صدقہ نکھائے گا, ہدیہ قبول فرمائے گا. یہ بھی علامت تھی. اور ان کے دو کندھوں کے درمیان میں مہر نبوت کی بھی علامت ہوگی. حضرت سلمان کہتے ہیں جب حضور قبا میں آئے تو میں کھجوریں لے کے جلدی جلدی پہنچا حضور کی خدمت میں, کیوں یہ تو مجھے پتہ لگ گیا تھا کہ نام آپ کا محمد ابن عبداللہ ہے, مولد آپ کا مکہ ہے, مہجر آپ کا مدینہ ہے, یہ علامتیں تو مل گئی. اب میں لے کے آیا, حضور کو سلام کیا, حضور نے فرمایا کیا چیز ہے؟ میں نے کہا حضور میں یہاں رہتا ہوں مدینہ شریف میں, آپ کی آمد کا پتہ لگا, یہ کوئی صدقے کی کھجورے ہیں. فرمایا غریب صحابہ کو دے دو, مجھے صدقہ نہیں کھانا ہے. حضرت سلمان فرماتے ہیں یہ نشانی بھی پوری ہو گئی. دوسرے دن فرماتے ہیں میں اور کھجوریں لے آیا, ایک باغ میں کام کرتے تھے, مزدوری کرتے تھے حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور ہم بھی کھائیں گے. تو حضرت سلمان فرماتے ہیں یہ علامت بھی پوری ہو گئی کہ نبی صدقے کا مال نکھاتے ہیں اور ہدیہ قبول فرماتے ہیں, یہ علامت بھی مل گئی. باقی بڑی لمبی حدیث ہے. فرماتے ہیں کہ دل میں ایک تمنا رہ گئی کہ بھئی کسی طرح وہ حضور کی مہر نبوت دیکھوں جو دو کندھوں کے درمیان میں ہے, اور میں جرت کیسے کروں کہ آمنا کا لال آپ کپڑا اتارے میں مہر دیکھتا ہوں. یہ جرت کون کرے حضور کے سامنے؟ یہ بے ادبی کون کرے؟ تو حضرت سلمان فرماتے ہیں تمنا تو بڑی تھی لیکن میں ڈرتا تھا کہ میں سرکار دو جہاں, رحمت دو جہاں, رحمت مجسم, رحمت عالم, سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ درخواست کیسے کروں؟ یہ تو ہمارے ملک کے مولوی بھی بہادر ہیں, لوگ بھی بہادر ہیں, خیرات کر کے نبی کو مدینے سے اپنے گھر بلا لیتے ہیں, یہ تو ہمارے لوگ بڑے بہادر ہیں نا ماشاءاللہ, بھی حضور آ گئے کھڑے ہو جاؤ. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور کیا کہہ سکتا ہے آدمی جب مذہب خود بنایا جائے, جب اس میں ایجادات خود کی جائیں, جب اللہ کے دین کو مکمل ہونے کے بعد بھی نہ کہ سمجھ کے دین میں اور چیزیں داخل کی جائیں, تو بس آدمی انا للہ کہہ سکتا ہے اور کسی کے ساتھ لڑائی تو نہیں کر سکتا. فرماتے ہیں کہ حضور جنت البقیع الغرقد میں ایک جنازے کے سلسلے میں بیٹھے تھے, اور اس دن اتفاق ایسا ہے کہ میرے آقا نے دو چادروں کا جوڑا پہنا ہوا ہے, ایک چادر نیچے ہے اور ایک اوپر لپیٹی ہوئی ہے, تو ہوا بھی چل رہی ہے. حضرت سلمان کہتے ہیں میں دعائیں کر رہا ہوں کہ اللہ میاں ہوا ذرا تیز چلا دے, حضور کی چادر ہٹ جائے. میں دل میں دعائیں مانگ رہا ہوں کہ یا اللہ آج تو بڑا موقع ہے, یہ موقع پھر نہیں ملے گا. مہربانی فرما تیرے آگے ہوا تیرے تابع ہے, ذرا یہ تیز ہو جائے نا, حضور کی چادر مبارک اسی طرح کھل جائے. اور میں آہستہ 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 چل کے دعا بھی کر رہا ہوں اور ایسے مقام بھی آ رہا ہوں کہ بالکل پشت کے پیچھے کھڑا ہو جاؤں, جو ذرا کپڑا مبارک نیچے ہوگا تو میں دیکھ لوں گا. ابھی کہتے ہیں میں دور تھا تو حضور نے فرمایا سلمان ادھر آؤ. فرماتے ہیں میں ڈر بھی گیا, میں اس کے وہاں حاضر ہوا. فرمایا اچھا ابھی تمہاری نشانیاں پوری نہیں ہوئی. فرمایا سلمان تمہاری نشانیاں ابھی پوری نہیں ہوئی. اچھا یہ دیکھ لو.
اور آپ نے اپنی چادر مبارک خود نیچے کر لی. میں نے کہا حضور بس کلمہ پڑھا دیں, بات ختم ہو گئی. تو اصل بات میں نے اس لیے کی کہ حضور پہ صدقہ حرام ہے, آل رسول پہ بھی صدقہ حرام ہے, اسی طرح آل علی بھی اسی میں آئے گی, آل فاطمہ بھی اسی میں آئے گی, آل جعفر بھی اسی میں آئے گی, ان سب کے لیے زکات. ہاں ہدیہ دے. میں تو اپنے ساتھیوں سے, اپنی برادری سے, اپنے مولویوں سے کہا کرتا ہوں کہ ہماری اولادیں اکثر نالائق ہوتی ہیں. کوئی ایک آدھا مولوی کا بچہ اچھا ہوگا, یعنی 1%, ورنہ اکثر جو ہے اللہ معاف کرے بگڑ جاتے ہیں. وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہمارا مال ملا ہوا ہوتا ہے, زکات بھی آ گئی, صدقہ بھی آ گیا, ہدیہ بھی آ گیا, جیب میں ڈالا پھر کون حساب کرتا ہے. اچھا کبھی بھول بھی گئے, چلو با کہتا حساب بھی رکھتے ہیں, لیکن بندہ ہے بھول گیا, دم کا کچھ گوشت آ گیا, اچھا اب یہ بھی کھا لو. حالانکہ وہ تو غریبوں کے لیے ہے, مولوی کون سا غریب ہوتا ہے, مولوی تو سب سے بڑا امیر ہوتا ہے, ساری دنیا کماتی ہے ہم کھاتے ہیں. لوگوں کے پاس تو ایک آدھا نوکر ہوتا ہے, ایک آدھا ملازم ہوتا ہے, ہمارے لیے تو اللہ نے ساری مخلوق پیدا کر دی ہے, پیدا ہی مولوی اور پیر کے لیے ہوئے ہیں. لیکن یہی وجہ ہے کہ پھر ہماری اولادوں میں دین نہیں رہتا, ایمان نہیں رہتا, وہ اخلاص نہیں رہتا, وہ تقویٰ نہیں رہتا, اور جاہل ہوں گے بیٹے, عالم بن جاتے ہیں, عالم ہوں گے جاہل بن جاتے ہیں, فاسق و فاجر ہوں گے گھر میں پیدا ہونے والے, سارے بن جاتے ہیں, اور بڑے بڑے پیروں کے گھر میں اولاد جو ہے جاہل ہوگی, نہ علم ہوگا نہ تقویٰ ہوگا, الا قلیل, بہت تھوڑے, کوئی 1%. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اب بات سمجھیں کہ اللہ نے دوبارہ جو پاکی کا حکم دیا تھا کہ مال بھی پاک ہو بدن بھی پاک ہو, یا اس کا جو اثر رہ گیا وہ بھی مٹ جائے. اور دوسری بات یہ سمجھ لیں کہ باطل فرقے جو ہیں وہ ہمیشہ قرآن کے احکام میں تاویلات کر کے اس کو بدل ڈالتے ہیں. جیسے آپ کے ملک میں ایسے لوگ پیدا ہوئے ہیں جن نے کہا کہ رجم کرنا جو ہے زانی کا, شادی شدہ مرد و عورت کو پتھر مار مار کے مار دینا جو ہے, انہوں نے کہا جی بالکل یہ سزا ہے ہی نہیں, اور ظلم ہے, اور جنگلی سزا ہے, وحشیانہ سزا ہے, اور قرآن میں ہے ہی نہیں. اسی طرح آپ کے اپنے ملک میں بھی ایسے لوگ پیدا ہوئے ہیں جو اپنے آپ کو حقوق انسانی کا علم بردار سمجھتے ہیں, انہوں نے چور کے ہاتھ کاٹنے کا بھی انکار کر دیا, انہوں نے کہا جی یہ کیا ہے کہ ہاتھ کاٹ لو, یہ تو وحشی سزا ہے, جنگل کی سزا ہے, یہ تو جنگل کا قانون ہے, نعوذ باللہ. اس زمانے میں بدو لوگ تھے, سخت لوگ تھے, ان کے لیے سخت سزائیں دینا ضروری تھا, اب تو متمدن لوگ ہیں. اور بعض لوگوں نے کہا کہ نہیں نہیں ہاتھ تو کاٹا جائے گا, لیکن قرآن میں لفظ ہے فَقْتَعُوا أَيْدِيَهُمَا, اور ایدی کا اطلاق یہاں سے لے کر یہاں تک بھی ہے, یہاں تک بھی ہے, یہاں تک بھی ہے, تھوڑی سی انگلی کاٹ لو. اور بعض لوگوں نے اللہ کے قرآن کو یوں بدلا, انہوں نے کہا جی ہاتھ تو کاٹ لو, لیکن کاٹنے کے بعد چور کو دے دو, سزا کاٹنے کی دینی ہے, ہاتھ تو ہم نے نہیں رکھنا ہے نا, تاکہ وہ جا کے پلاسٹک سرجری کرا لے اور جان چھوٹے, پتہ ہی نہ لگے کہ ہاتھ کٹا تھا کہ نہیں کٹا تھا. یہ ہیں تاویلات جو جاہل, جو متعصب, جو دشمنان اسلام اللہ کے دین میں کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ بڑے بڑے علامہ بھی ٹھوکر میں آ گئے, انہوں نے کہا جی نماز کیا ہے, ایکسرسائز ہے, اس دور میں اس کی ضرورت تھی, اب ہم باقی پی ٹی وی ٹی کر لیتے ہیں, نماز پڑھنے کی کیا ضرورت. اور بعض ایسے بھی پیدا ہوئے, انہوں نے کہا جی نماز کا حکم تو قرآن میں ہے, لیکن یہ 5 وقت کی جو پابندی ہے کہ فجر, پھر ظہر, پھر عصر, پھر مغرب, پھر عشاء, یہ تو قرآن میں ہے ہی نہیں. اور پھر یہ رکعتوں کا مسئلہ ہے کہ فجر کی 2 ہیں, ظہر کی 4 ہیں, عصر کی 4 ہیں, مغرب کی 3 ہیں, عشاء کی 4 ہیں, پھر پہلے 2 سنتیں ہیں, پھر مغرب کے بعد کی 2, انہوں نے کہا یہ کہا ہے قرآن میں. یا
یہ ہوتی ہے تاویلات فاسدہ جو باطل کرتے ہیں, اور یہ باطلوں کی عادت ہے. ان کے بارے میں اللہ نے قرآن میں خود فرما دیا, فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ. اللہ نے فرمایا جن کے دلوں میں کجی ہوتی ہے وہ قرآن کی آیات متشابہات کو لے کر لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں, اور جو اللہ کے ایمان والے بندے ہیں وہ ساری آیات پہ نظر ڈالتے ہیں کہ ایک دفعہ اللہ نے حکم دیا کہ نمازیں قائم کرو, زکوٰۃ ادا کرو, اب کیسے کریں؟ اسی لیے تو بھیجا اللہ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. صرف اللہ نے حکم نہیں دیا, اللہ نے صرف کتاب نہیں بھیجی, اللہ نے صرف قرآن نہیں بھیجا, ساتھ محمد عربی بھی تو بھیجا نا. اور فرما دیا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ, اور فرما دیا مَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. فرمایا تمہارے لیے نمونہ جو ہے وہ میرے مدنی محمد مصطفیٰ کی ذات مبارک ہے, اور جو میرے نبی دے دیں ان کو لے لو, اور جس چیز سے روکیں روک دو. اسی لیے اللہ نے بعض آیتیں جو ہیں وہ تلاوت میں منسوخ کر دی تاکہ لوگوں کا ایمان جیسے قرآن پہ رہے اسی طرح محمد کے فرمان پہ رہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو اب ہمارے لیے قانون صرف قرآن نہیں, کتاب اللہ بھی ہے اور سنت رسول اللہ بھی ہے. تو اب دیکھ لیں گے جھگڑے میں پڑنے کی ضرورت نہیں, جن کو اللہ نے ایمان دیا ہے وہ تو جھگڑے میں نہیں پڑتے. وہ کہتے ہیں السارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما جزاء بما کسبا نکالا من اللہ. اللہ فرماتے ہیں چور مرد ہو یا عورت ہو ان کے ہاتھ کاٹے جائیں, اب میرا اللہ ہاتھ کہاں سے کاٹے جائیں؟ اللہ نے فرمایا میرا مدنی جو نمونہ موجود ہے دیکھ لو حضور نے کہاں سے کاٹا, جھگڑا ہی ختم ہو گیا. اللہ قرآن میں تو نے حکم دیا ہے کہ نماز قائم کرو, لیکن ہم فجر کی نماز کتنی پڑھیں؟ اللہ نے فرمایا میرا مدنی جو سامنے موجود ہے دیکھ لو کہ دو رکعت سنت پڑھی ہے, دو رکعت فرض پڑے ہیں. ظہر میں آپ نے پہلے چار سنتیں پڑھی ہیں, پھر چار فرض پڑے ہیں, بعد میں دو سنتیں پڑھی ہیں, عصر کی چار رکعتیں پڑھی ہیں, مغرب کی تین پڑھی ہیں. میں نے حکم اجمالی قرآن میں دے دیا, تفصیل بتانے کے لیے اپنا محمد مدنی بھیج دیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اسی لیے حضور نے فرمایا صلو کما رأیتمونی اصلی, کہ میرے ماننے والوں اسی طرح نماز پڑھو جیسے میں پڑھتا ہوں. اسی لیے حضور نے فرمایا کہ لوگوں سیکھ لو حج کے مناسک کیسی ہیں. لعلی لا اراکم بعد عامی ھذا, حضور نے فرمایا میرے صحابہ جن کو حج کا مسئلہ سیکھنا ہے سیکھ لو, ہو سکتا ہے کہ میں اگلے سال پھر نہ آؤں اور تمہیں زیارت نصیب نہ ہو. اور حضور وفات فرما گئے ربیع الاول, اگلا حج تو نصیب ہوا ہی نہیں. تو اس لیے اب جن لوگوں کا اللہ پر بھی ایمان ہے رسول عربی پر بھی ایمان ہے ان کے لیے کیا مشکل ہے سمجھنا؟ وہ تو فوراً حدیث کھولیں گے کہ جی نماز حضور نے تراویح کتنی پڑھائی, عشاء کتنی پڑھائی, مغرب کتنی پڑھائی, تہجد کی کتنی رکعتیں پڑھی. اچھا تہجد چونکہ گھر میں پڑھی جاتی تھی اس لیے صحابہ بی بی عائشہ کے دروازے پہ آ گئے, انہوں نے کہا کہ امہات المومنین جب مدنی پاک باہر ہوتے ہیں تو آپ کا ہر عمل ہمارے سامنے ہوتا ہے, اور جب گھر میں آ جاتے ہیں ہمیں پتہ نہیں چلتا. مہربانی کر کے بتلائیں کہ حضور رات کو گھر میں کتنی نماز پڑھتی ہیں. اسی طرح ابن عباس عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ میں چھوٹا بچہ تھا, میں اپنی بی بی میمونہ کے گھر میں رات کو آ کے ٹھہر گیا اور ساری رات میں جاگتا رہا کہ جب حضور اٹھیں گے تو میں دیکھوں گا کہ اٹھنے کے بعد کیا کرتے ہیں, اور تہجد پڑھتے ہیں تو کتنی رکعت پڑھتے ہیں. چھوٹا بچہ ہے ساری رات جاگ رہا ہے محمد مدنی کی تہجد سیکھنے کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے بچے تو فلم کے لیے جاگ سکتے ہیں, سپر مین بنے ہیں, ٹارزن بنے ہوئے ہیں, کاؤ بوائے. یعنی اب تو اللہ معاف کرے کہ مسلمان بڑے گھرانے کا بچہ گھر سے نکلے, ایمانداری کی بات ہے یہ پتہ نہیں لگتا کہ مسلمان کا بیٹا ہے انگریز کا بیٹا ہے.
انا للہ و انا الیہ راجعون. مسلمانوں اپنے بچوں کو جب چھوٹے ہوں نا اسی وقت سے سنبھالو, بڑے ہونے کے بعد پھر کون سنبھال سکتا ہے اللہ کے سوا. جب چھوٹے بچے ہوں نا 4 سال کے اسی وقت انگلی پکڑ کے مسجد میں لے آؤ, اسی وقت ان میں دین ڈالو. لیکن ماں باپ میں بھی ہوگا تو ان کی انگلی پکڑ کے لائیں گے نا. جب ماں باپ یہ چاہتے ہیں کہ بچہ پیدا ہو تو آیا انگریز ہو, ہمارے بیٹے کی انگریزی زبان ٹھیک ہو. اور جب ذرا چلنے کے قابل ہو تو نرسری اسکول جو ہے ان میں ڈالا جائے جہاں انگریز ہیں. ابھی تو دیکھ لی نا آپ نے انگریزوں کی محبت, کہ ہم تو ساری زندگی مار کھاتے رہے پھر بھی ان پہ خوش رہے. لیکن انہیں شبہ بھی ہو گیا تو ہر مسلمان مجرم بن گیا. دعا کرو اللہ پاک مسلمانوں کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت کرے, اور سارے مسلمان اس بلد الامین عرب کے لیے دعا کیا کرو, کیونکہ جب تک مکہ مدینہ ہے تو دنیا قائم ہے, ورنہ جب مرکز نہ ہو تو ہم کہاں جائیں گے. اللہ ان کو قائم و دائم رکھے اور امن سے ہر فتنے سے محفوظ رکھے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ادب نصیب فرمائے. تو اس لیے اپنی تربیت جو ہے وہ ابتدا میں کیا کریں, تاکہ ابتدائی تربیت جو ہے وہی اثر انداز ہوتی ہے آخر تک, ورنہ جو ہے وہ اثر انداز نہیں ہوتی. اب دیکھو چھوٹا بچہ ہے, حضور کے پاس سویا ہوا ہے, حضور جی اٹھے نا بیدار ہوئے تو بیٹھ گیا. آپ نے فرمایا اچھا تم کیوں آئے ہوئے؟ حضور میں دیکھتے سیکھنے آئے. اچھا سیکھو بھائی. اللہ اکبر. پھر کیسے سیکھا یہ بھی بتلا دیا کہ حضور جب اٹھتے ہیں تو آسمانوں کی طرف نظر ڈالتے ہیں اور پڑھتے ہیں ان فی خلق السماوات والارض, یہ آیت بھی حضور نے پڑھی. اور اس کے بعد حضور نے یہ بھی پڑھا کہ اللہم انت قیم السماوات والارض ومن فیہن, اللہم انت ملک السماوات والارض ومن فیہن. آپ نے بھی کبھی پڑھی ہے؟ ہاں جی. بس یا نبی سلام علیکہ کہو, یہ جو ہم پڑھتے ہیں کافی نہیں؟ پھر ہمیں قرآن حدیث کی کیا ضرورت؟ ملنگوں کا عقیدہ ہے کہ حضرت علی چھڑا لیں گے, ان کا عقیدہ ہے کہ ساری زندگی گناہ کرتے رہو بس ایک دفعہ سال میں میلاد کر لو نبی پاک خود چھڑا دیں گے, بس ایک جھنڈیاں لگا دو خیرات کر لو نبی راضی ہو جاتا ہے. اور اگر زیادہ سفارش کی ضرورت ہو تو 11ویں شریف منا لیا کرو, پیران پیر بھی ساتھ چلے جائیں گے, بس کام پکا ہو گیا. یہ اب دین ہمارا کیا ہے, 11ویں شریف اور میلاد شریف, رجب میں رجبی شریف, معراج شریف, نماز ایک نہیں پڑھنی, معراج شریف بناتا ہے نا. حضور کو معراج میں اللہ نے کیا دیا؟ ہاں جی. تو جو نماز نہ پڑھے وہ معراج کو مانتا ہے؟ ٹھنڈے دل سے سوچے, یہ نہ کہہ دیا وہاں بھی ہیں جی, وہاں بھی ہیں جی, وہاں بھی ہیں جی, وہاں بھی کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ اللہ تمہیں بھی تو عقل دی ہے نا, اللہ نے تمہیں بھی تو سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں دی ہیں. ماشاءاللہ تم بڑے سمجھدار ہو, تم عمرے پہ بھی آؤ تو بزنس کر لیتے ہو, حج پہ بھی آؤ تو کما لیتے ہو, تمہارے پاس بھی عقل کافی ہے, ٹھیک ٹھاک عقل ہے. تم چاہو تو وہاں حج کے نام پہ دھوکھا دے دو, تم چاہو تو مردوں کے پاسپورٹ پہ عورتوں کو سفر کرا دو, تم چاہو تو بیوی کو ماں بنا کے لے آؤ, ماں کو بیوی بنا کے لے آؤ, تمہارے پاس بڑا عقل ہے. چھوڑو چلو وہابی شہابی کے چکروں کو, تم ایمانداری سے یہ بتاؤ اللہ کا نبی اسی لیے آئے تھے کہ امت کو سمجھا جائے کہ ایک رجبی بنانی ہے, ایک میرا میلاد شریف بنانا ہے. اور صرف میرا میلاد نہ بنانا, میرا میلاد اگر بنانا ہے تو اپنے بچوں کی بھی سالگرہ منایا کرو. یہ نبی یہی دین لے کے آئے تھے. اور سالگرہ جو مناؤ تو اس پہ کیک کاٹنا ہے, روٹی نہ, چونکہ انگریز روٹی نہیں کھاتا.
اور اس پہ باقاعدہ موم بتیاں لگا کے اپنے منہ سے پھونک مار کے بجھانا ہے کہ ایک ماج بجھ گئی اور باقی ساری بجھ گئی. اسی طرح تیری دین کی زندگی بجھ گئی. لوگ جلاتے ہیں یہ بجھاتے ہیں کیوں؟ جو تعلیم یہی دی گئی ہے. آج کل تو لوگ شادی کی بھی سالگرہ مناتے ہیں کہ جی آج ہمارا شادی کا پہلا دن ہے ماشاءاللہ سبحان. کبھی یہ بھی خیال آیا ہے کہ آج ہم دو رکعت نماز پڑھ کے اللہ سے دعا مانگ لیں؟ حضور پاک نے تو فرمایا کہ شادی ہو تو پہلے دو رکعت پڑھو. دو رکعت پڑھ کے میاں بیوی جو ہیں وہ آگے بیٹھے ہیں اور خاوند اس کے بالوں کو پکڑ کے اللہ سے دعا کرے کہ یا اللہ اس کا ناسیہ اس کی پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے, اس کو ہدایت پہ اس کو اپنی طاعت پہ لگا دے. اور یہ کہاں لکھا ہے کہ سالگرہ مناؤ؟ ہیں ہم پکے عاشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. نہ ایمان سے کہو کعبہ شریف میں بیٹھے ہو, مولوی کو چھوڑو ہماری باتیں چھوڑو, ہم تو ویسے پاگل ہوتے ہیں قرآن کیا, کیونکہ لوگ ترقی کر رہے ہیں ہم تمہیں 1400 سال پیچھے لے جا رہے ہیں. ہم تو پاگل ہیں نا بھی, لوگ چاند پہ پہنچ رہے ہیں ہم کہتے ہیں واپس آؤ مدینے. تو ہم تو بے وقوف ہیں, ہم تو پاگل لوگ ہیں کہ ہم تمہیں پیچھے لا رہے ہیں 1400 سال پہلے کے حکم پہ لا رہے ہیں کہ اسی مکے سے دین نکلا تھا, اسی مدینے سے جلا تھا, وہاں لوٹاؤ. حالانکہ نبی کی بات پرانی ہو گئی, قرآن شریف بھی کافی پرانا ہو گیا, کعبہ شریف کو تو 1000 سال گزر گئے, ابھی بھی ہم کہتے ہیں ادھر نماز پڑھو. لیکن تم تو ماشاءاللہ ترقی یافتہ لوگ ہو, تم تو کمپیوٹر کے زمانے میں پیدا ہونے والے لوگ ہو, تمہارے پاس تو عقل موجود ہے. چھوڑو مولوی شالیوں کو, بات اپنے عقل کو ذرا لوٹاؤ, اپنے دماغ کو ذرا لوٹاؤ, اللہ کے قرآن کو کھول کے ذرا پڑھو اور قرآن میں ڈوب جاؤ. قرآن اس لیے نہیں آیا کہ تعویذ لکھو, قرآن اس لیے نہیں اترا تھا کہ قرآن پہ ہاتھ رکھ کے قسمیں کھاؤ, قرآن اس لیے نہیں آیا تھا کہ شادی والے دن جو ہے قرآن لے کے کھڑے ہو جاؤ, دولہ دلہن کو قرآن کے نیچے گزارو تاکہ اللہ کا قرآن لعنت کرے کہ جن نے مجھے ساری زندگی نہیں پڑھا, آج میں اوپر کیوں کھڑا ہوں. جو مرضی آئے کر لو, خدا نے تمہیں بھی عقل دیا ہے, خدا نے تمہیں بھی سمجھ دی ہے. اللہ کے لیے دین کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اللہ کے دین کو نہ بگاڑیں. ہر چیز میں حکمت ہے. ایک جگہ اللہ قرآن میں حکم فرما دیتے ہیں, دوسری جگہ قرآن میں حکم نہیں فرماتے, اپنے نبی کو حکم فرما دیتے ہیں اور ساتھ یہ کہتے ہیں لوگوں سوچ لو دین کے مسئلے میں میرا نبی نہیں بولتا مگر جب تک میں وحی نہیں کرتا. کبھی وحی جلی ہوتی ہے, کبھی وحی خفی ہوتی ہے, کبھی لفظ بھی میں بھیج دیتا ہوں, کبھی مضمون دل میں ڈال دیتا ہوں, زبان محمد مصطفیٰ کی ہوتی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اللہ آپ کو بھی اور مجھے بھی قرآن سمجھنے کی اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. تبلیغ کے بارے میں معلومات فرما دیں. تبلیغ تو اللہ کے قرآن کا حکم ہے کہ بلغ. اللہ نے نبی کو کیا حکم دیا؟ بلغ ما انزل الیک. حضور کی امت کو کیا حکم دیا؟ تبلیغ کرو. کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں حکم دیا ہے کہ ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر. تم میں سے ایک جماعت ایسی ہمیشہ رہنی چاہیے جو لوگوں کو بھلائی کی دعوت دے, معروف کا حکم کرے اور برائی سے روکنے والی ہو. اور اسی طرح اللہ قرآن میں فرما دے ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا. اس بندے سے اس قول سے بہتر کیا ہوگا جو اللہ کے دین کی تبلیغ کر رہا ہے, دعوت دے رہا ہے. یہ تو لازمی ہے ہر مسلمان کے لیے. ہم لوگ پاکستان سے آئے ہیں, 7 دن مکے میں رہیں گے, 5 دن مدینہ منورہ میں, تو آپ مسافر ہیں. اگر علیحدہ نماز پڑھیں تو قصر کریں گے, لیکن اگر امام وقت کے پیچھے پڑھیں تو پھر امام کے تابع ہیں, پوری پڑھیں گے.
میرے بھائی جی ہر مسلمان کے لیے جہاد ابھی فرض نہیں ہوا ہے. جہاد کے بڑے شرائط ہیں, بڑے احکام ہیں. دعا کرو اللہ مسلمانوں کو جہاد کی توفیق دے, فساد سے بچائے. جہاد اور فساد میں فرق ہے. جہاد کے شروط ہیں, احکام ہیں, اور اللہ مسلمانوں کو صحیح معنی میں اس پر چلنے کی توفیق دے. اگر عورت جو ہے زچگی کے دوران میں, زچگی کے دوران مجھے نہیں سمجھ آیا, یعنی حمل ہے اور عمرہ کر سکتی ہے, اگر حمل وضع ہو گیا ہے نفاس میں ہے پاک نہیں ہوئی تو نہیں کر سکتی. ایک بات یاد رکھیں کہ جب عورت کا بچہ پیدا ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں نفاس. جب نفاس ہے تو عورت ناپاک ہے, اس وقت تک وہ عمرہ نہیں کر سکتی جب تک کہ پاک نہ ہو جائے. اور یہاں ایک مسئلہ سن لیں, یاد بھی کریں. ہمارے عام لوگ جو ہیں نا, اللہ معاف فرمائے, جہالت کی وجہ سے ان کو یہ دماغ میں بیٹھ گیا ہے کہ عورت پیدا بچہ ہونے کے بعد 40ویں دن پاک ہوتی ہے. 40 دن گزریں گے, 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 40
40 dene bundereng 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 40